دولت نہ شہرت نہ دولت نہ شہرت نہ دولت نہ شہرت نہ عزت نہ عظمت نہ دولت نہ شہرت نہ عزت نہ عظمت نہ دولت نہ شہرت نہ عزت نہ عظمت فقط مصطفیٰ کی ضرورت پڑے گی نہ دولت نہ شہرت نہ عزت نہ عظمت فقط مصطفیٰ کی ضرورت پڑے گی نہ دولت نہ شہرت نہ عزت نہ عظمت فقط مصطفیٰ کی ضرورت پڑے گی فقط مصطفیٰ کی ضرورت پڑے گی فقط مصطفیٰ کی ضرورت پڑے گی دلوں میں جلا وہ چراغ محبت دلوں میں جلا وہ چراغ محبت دلوں میں جلا وہ چراغ محبت لحد میں ضیا کی ضرورت پڑے گی نہ دولت نہ عزت نہ عظمت نعرے رسالت فیضان سرکار مجاہد ملت فقط مصطفیٰ کی ضرورت حضرت الحاج علامہ مولانا غلام مصطفیٰ حبیبی بھائی کے حوالے اختر رضا ضیاء بھائی کے حوالے ایک شعر پڑھتا ہوں بہت اچھا شعر ہے سنیے کہا یہ صحابہ نے آقا سے آ کر یہ خیبر فتح ہی نہیں ہو رہا ہے کہا یہ صحابہ نے آقا سے آ کر یہ خیبر فتح ہی نہیں ہو رہا ہے یہ خیبر فتح ہی نہیں ہو رہا ہے یہ خیبر فتح ہی نہیں ہو رہا ہے انہیں کیا پتا تھا کہ خیبر کو تنہا انہیں کیا پتا تھا کہ خیبر کو تنہا علی مرتضیٰ کی ضرورت پڑے گی انہیں کیا پتا تھا اللہ اکبر رسالت فیضان حضور مجاہد ملت جشن ولادت سرکار مرتضیٰ کی ضرورت پڑے گی یہ بتائیے دھام نگر شریف کو کیا لکھنؤ بنانے جا رہے ہیں آپ لوگ نہیں اگر لکھنؤ بنانے جا رہے ہیں تو لکھنؤ جیسا مزاج رکھ لیے آپ ہم کو لگ رہا ہے ایک شعر پڑھتا ہوں اگر حسینی ہیں تو سبحان اللہ کہنا کوئی گناہ کا کام نہیں بلکہ نیکیوں کا کام ہے اب دیکھتا ہوں کہ یہی سے دیکھیں ٹائم کم ہے شہنواز حسن کس چیز کا نام ہے آپ کو معلوم ہے لیکن میں پڑھ رہا ہوں اس لیے کہ ٹائم کم ہے حسینی بنو اور حسینی بناو شیر سنو بھیا شاہد بھائی زندہ باد دیکھیے بہت بڑے شاعر آ رہے ہیں میرے بڑے بھائی حسینی بنو اور حسینی بناو وہ صبر و رضا کی کہانی سناو حسینی بنو اور حسینی بناو وہ صبر و رضا کی کہانی سناو وہ صبر و رضا کی کہانی سناو وہ صبر و رضا کی کہانی سناو بچانے کی خاطر مسلمان شریعت بچانے کی خاطر مسلمان تمہیں کربلا کی ضرورت پڑے گی بچانے کی خاطر نعرے تکبیر نعرے رسالت جشن ولادت سرکار مجاہد ملت شریعت بچانے کی خاطر مسلمان تمہیں کربلا کی ضرورت پڑے گی
अब मैं दो तीन शेर पढ़ देता हूँ, इसलिए हमको जाना है और हमारे शाहिद भाई सारे लोग आ गए हैं। इन लोगों के हवाले धामनगर शरीफ में बचपन से पढ़ रहा हूँ, बचपन से पढ़ रहा हूँ। हो सकता है कि आप लोग सुन सुन के थक गए हों, उम्र बहुत हो गई हो, अल्लाह सलामत रखे। एक शेर पढ़ता हूँ मैं, अगर हुजूर मुजाहिदे मिल्लत से सच्ची मोहब्बत का बोलने की क्या जरूरत है यार, मोहब्बत है तो खुद बोल देगा। अभी तक बैठा हो सांप सुन गया ऐसा लग रहा है, शेर को सांप सुन रहा है ऐसा लग रहा है, हमें हकीकत बता रहे हैं। सरकार का नाम ले और यहाँ हंगामा ना हो। दूसरे लोग कहते कैसे दीवाने बैठे रहते, खामोश बैठे रहते हैं, और एक ही दीवाना है कि मर रहा है चिल्ला चिल्ला के। शेर पढ़ता हूँ सुनिए। अल्लाह कसम अहले सुन्नत के प्यार दौलत न शोहरत, न दौलत न शोहरत, न दौलत न शोहरत।